अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। 40 साल का याराना खत्म हो गया। सिंध हुकूमत की एक ताकतवर तरीन शख्सियत का दौर इख्तिताम पजीर हुआ। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अपने करीबी दोस्त सलीम बाजारी के साथ क्या किया, किसके कहने पर किया और इस वक्त सलीम बाजारी कहाँ है। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किया, टिकटॉक पर मुझे फॉलो नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि यूट्यूब पर आप मुझे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर और टिकटॉक पर मुझे फॉलो करें, ताकि सिंध की सियासी सूरत से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। सलीम बाजारी जब जहनों में नाम आता है तो लोग उसको वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का पर्सनल सेक्रेटरी नहीं बल्कि सिंध का नायब वजीर आला समझते थे। सलीम बाजारी का जब नाम आता था तो सब यही कहते थे कि सिंध का हकीकी वजीर आला अगर कोई है तो वो सलीम बाजारी है। सलीम बाजारी जिसका नाम अगर जहन में आ जाता था तो सिंध की सारी ब्यूरोक्रेसी काम जाती थी। सलीम बाजारी अगर वो किसी एसएसपी, डीआईजी, आईजी, सेक्रेटरी या कोई डिस्ट्रिक्ट लेवल का अफसर हो, उसको उसका फोन जाए और वो काम ना हो, ये नामुमकिन है। सलीम बाजारी वजीर आला हाउस में किसको आना है, किसको जाना है, वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से किसको मुलाकात करनी है, किसको नहीं करनी है, ये सब कुछ तय सलीम बाजारी करता था। सलीम बाजारी किस एमपीए को क्या देना है, किस एमपीए को किस तरह ट्रीट करना है, जो वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के ग्रुप का एमपीए है उसको कैसा प्रोटोकॉल देना है, जो एमपीए उनके ग्रुप का नहीं है उनको कैसे डील करना है, ये सब कुछ सलीम बाजारी के हाथ में था। सलीम बाजारी कराची से कंदकोट और कश्मोर तक, केटी बंजर से कारोजत तक अगर वजीर आला हाउस से किसी शख्स का हुक्म चलता था तो उसका नाम था सलीम बाजारी। सलीम बाजारी जो वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के वालिद सैयद अब्दुल्ला शाह के भी 3 साल पर्सनल सेक्रेटरी रह चुके हैं। जब 1995 में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौरे इक़्तिदार में सिंध हुकूमत में अब्दुल्ला शाह वजीर आला थे तो उस वक्त मीर मुर्तज़ा भुट्टो शहीद हुए थे। उस शहादत के बाद अब्दुल्ला शाह की हुकूमत खत्म हुई तो सलीम बाजारी उसके बाद अटैच हो गए सैयद मुराद अली शाह साहब के साथ। 1995 और अब चल रहा है 2025, ढाइयों का सफर सलीम बाजारी ने वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह के साथ तय किया। उसमें तकलीफें, सुख, दुख और जो भी मामला थे वो सब इन्होंने एक साथ बर्दाश्त किया। फिर जब 2008 में पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी और मुराद अली शाह एमपीए बने और वो सियासत में उन्होंने एंट्री मारी, बाज़ाब्ता तौर पर वो वजीर बने, तो सलीम बाजारी उनके दाएं हाथ बन गए। उसके बाद जब मुराद अली शाह वजीर आला बने तो सलीम बाजारी ऐसा समझे कि नायब वजीर आला सिंध के बन गए और उनको वो इख्तियारात, वो ताकत हासिल थी जो वजीर आला के बाद सिर्फ सलीम बाजारी इस्तेमाल कर सकता था। सलीम बाजारी के कई स्कैंडल सामने आए, करप्शन के कई केसेस सामने आए, उनकी अपने बेटों के कई मामलात मीडिया की नज़र हुए, लेकिन वो फिर भी वजीर आला हाउस से हिल ना सके। कई लोगों ने कोशिश की, भरपूर कोशिश की, बार बार कोशिश की कि सलीम बाजारी को हटाया जाए, सलीम बाजारी को मुराद अली शाह से साइड पे किया जाए, लेकिन मुराद अली शाह का उन पर अंधा एतमाद था। एक दोस्ती थी, 40 साल का पुराना याराना था, दुख सुख के साथी थे। मुराद अली शाह की हर बात सलीम बाजारी को पता थी, तो सलीम बाजारी से इस तरह हाथ उठाना मुराद अली शाह के लिए भी शायद नागवार गुजरता हो। तो वो कोशिशें, वो साजिशें जो सलीम बाजारी के खिलाफ की गई थी,
وہ ساری ناکام ہو گئی. لیکن 2025 سلیم بازاری کے لیے اچھا ثابت نہیں ہوا. وہ شخص جو 17 سال سے پاور میں، اقتدار میں، ہر چیز اس کے پاس تھی، اور جہاں تک مجھے علم میں، جہاں تک میں نے معلوم کیا، اگر آپ 7 چلے جائیں، سلیم بازاری کی پراپرٹیز، ان کے گھر، ان کی بیٹھکیں آپ دیکھیں تو وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا بھی رہن سہن ایسا نہیں ہے جس طرح سلیم بازاری کا تھا، جس طرح اس کی اولادوں کا ہے. جو پراپرٹی سلیم بازاری نے بنائی، آپ اس کی بیٹھک جا کے دیکھیں، آپ کے ہوش اڑ جائیں گے کہ ایسا تو وزیر اعلیٰ ہاؤس کراچی میں جو ہے وہ بھی نہیں ہے جو سلیم بازاری کی صرف بیٹھک ہے. تو جو طاقت، پیسہ، بیوروکریسی پر حکمرانی، ایک مکمل طور پر نائب وزیر اعلیٰ کا عہدہ سلیم بازاری کے پاس کئی سالوں سے رہا اور انہوں نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا. لیکن 2025 کے سپٹمبر اور اکتوبر ماہ یہ سلیم بازاری کے لیے برائی بن کر ان کی زندگی میں آ گئے. خبریں چلی سلیم بازاری کو اٹھا لیا گیا ہے، سلیم بازاری کو لاپتہ کر دیا گیا ہے. سندھ میں فرنٹ مین کے خلاف آپریشن چل رہا ہے، اس آپریشن کے تحت سلیم بازاری کو بھی اٹھا لیا گیا. بہرحال اس کے اٹھانے کی، اس کو گم کرنے کی تردید وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے ایک پریس کانفرنس میں بھی کر دی تھی کہ یہ بکواس ہے، جھوٹے من گھڑت خبریں. لیکن جب مارکیٹ میں کوئی خبر آتی ہے، وہ خبر آگے چل کے جھوٹی ہو سکتی ہے، لیکن جو خبر آتی ہے وہ خبر ہوتی ہے، اس میں رتی برابر بھی صداقت ہوتی ہے. تو سلیم بازاری کے غائب ہونے کی جو خبر تھی وہ بالکل درست ثابت ہوئی. اب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے وہ یارانہ دوستی، دکھ سکھ کا سفر ختم کر دیا ہے اور وہ یارانہ اب اختتام پر پہنچ گیا ہے. سلیم بازاری باضابطہ طور پر اب وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کے پی ایس نہیں رہے. وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے سلیم بازاری کو ہٹا کر منصور گمرو کے نام سے کوئی سندھ حکومت کا افسر ہے، ان کو اپنا پی ایس تعینات کر لیا ہے اور اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، سلیم بازاری کہاں ہے؟ وہ اس وقت کس حالت میں؟ وہ منظر عام پر کیوں نہیں ہے؟ جب ہم نے اس کی تحقیقات کی، ہم 7 تک گئے، 7 تک معلومات لی. کراچی میں جو ان کے قریبی دوست تھے اور جو ایم پی ایس یا جام شوروں کے جو منتخب ارکان اسمبلی، ان کے جو سیکریٹریز تھے جو سلیم بازاری کے ساتھ مسلسل رابطے میں تھے، اور کچھ ذرائع سے ہم نے معلومات لی، تو تقریباً 1.5 ماہ سے سلیم بازاری غائب ہے. وہ نہ 7 میں ہے، نہ وہ اسلام آباد میں ہے، نہ وہ حیدرآباد میں ہے، نہ وہ کراچی میں. وہ کہاں ہے؟ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے. اس وقت تک سلیم بازاری لاپتہ ہے، ان کا موبائل بند ہے، وہ نہ اپنے گاؤں میں کسی کے ساتھ رابطے میں ہے، نہ کسی دوست کے ساتھ رابطے میں. اب وہ وزیر اعلیٰ سندھ کے آفیشیل پی ایس تو نہیں رہے، لیکن وہ منظر عام پر بھی نہیں ہے. تو اس بات سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے. ہوا ضرور ہے، لیکن وہ کیا ہوا ہے وہ بھی جلد لوگوں کو پتہ چل جائے گا. لیکن جو وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے اس کو اپنے سے دور کر دیا ہے، اور یہاں تک بھی اطلاعات ہمارے پاس پہنچی ذرائع کے ذریعے کہ 2 ماہ پہلے وزیر اعلیٰ سندھ نے سلیم بازاری کی وزیر اعلیٰ ہاؤس میں انٹری بند کر دی تھی کہ بھائی اب آپ یہاں نہیں آئیں. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سلیم بازاری کو کہا گیا کہ اب آپ وزیر اعلیٰ ہاؤس نہ آئیں، آپ کا بوجھ اب ہم نہیں اٹھا سکتے. تو اس کا مطلب کہ سلیم بازاری اب وہ وزندار بوری بن چکی تھی جو وزیر اعلیٰ ہاؤس پر سوائے مصیبتوں کے پہاڑ گرانے کے اور کوئی کام نہیں کر سکتی تھی.
اور کچھ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ سلیم باجاری کو کچھ بڑوں کی ناراضگی کی وجہ سے ہٹایا گیا. کچھ ایسے کام تھے جن میں سلیم باجاری نے رنڈکیں پیدا کی. تو وہ جو بڑے ناراض ہو جاتے ہیں تو پھر تو بڑے ہیں بابا، وہ کسی کی بات نہیں مانتے. مراد علی شاہ بھی ان کے سامنے کچھ نہیں کر سکتا، وہ بھی بے بس ہے. تو بہرحال خبر کنفرم نکلی ہماری، جو ہم نے کچھ عرصہ پہلے دی تھی کہ سلیم باجاری غائب ہیں، وزیر اعلیٰ ہاؤس میں وہ نہیں آ رہے، ان کو ہٹا دیا گیا ہے. یہ خبر میں نے 1 ماہ پہلے دی تھی، لیکن اب اس کی تصدیق ہو گئی ہے. ان کو نہ صرف ہٹا دیا گیا ہے لیکن وہ اس وقت تک منظر عام سے بھی غائب ہے. اور جو یارانہ تھا وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ اور سلیم باجاری کا، ایک طاقتور دور تھا سلیم باجاری کا، وہ اب اختتام پذیر ہوا. ان ساری سٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی.